سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کے باہر وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کی میڈیا سے گفتگو. آصف زرداری منی لانڈرنگ کیس سے متعلق کہا کہ جس نے جو بویا وہی کاٹے گا. آصف علی زرداری اور فریال تالپور کی امریکہ اور دبئی میں جائیدادیں ہیں. شیخ رشید نے نواز شریف کیس پر بات کرنے سے معذرت کر لی. آصف زرداری صاحب کے کوئی وہ تو آ ہی چکا ہے دبئی امریکہ اور بلٹ پروف گاڑیاں وہ تو سارے ٹی وی میں آ چکے ہیں. مجھے نہیں پتا وہ فیصلہ آ گیا کہ نہیں. میں تو عدالت شیخ رشید کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ چیف جسٹس اپنے ججز کے ہمراہ ریلوے کا دورہ کریں گے. انہوں نے کہا کہ ہمارے رائل پام میں پیسے پھنسے ہیں, تاہم ہمیں شارٹ ٹرم لیز کے لیے اجازت دی جائے. ہمارے لیے بڑا اعزاز ہوگا کہ چیف جسٹس صاحب اپنے ججز کے ہمراہ ہمارے ٹریک کو اور ہماری فیسلٹیز کو دیکھیں گے. ہم نے ان سے کہا کہ ہمارے پیسے پھنسے ہوئے ہیں رائل فارم میں دوسری جگہوں میں, سو 27 کو انہوں نے طلب کر لیا سب کو, اور ہم نے ان سے عرض کیا کہ ہمیں شارٹ ٹرم لیز کے لیے جو ہے وہ اجازت دی جائے تاکہ یہ 2 ارب روپے کا ہمارا سالانہ نقصان ہو جائے گا. شیخ رشید نے مزید کہا کہ سپریم کورٹ سے ریلوے اراضی محدود مدت تک لیز پر دینے کی اجازت مانگی ہے جہاں انہیں انصاف کی امید ہے.